जहां बे शुमार गुनाह है हमारी जिंदगी के अंदर, उसी में से एक अहम तरीन गुनाह जिसका अभी बार बार मुज़ाकरा हो रहा था, माँ बाप की नाफरमानी है। माँ बाप आम तौर से जुल्म के किसी न किसी तौर पर मेरे भाई और बुजुर्गों शिकार होते चले जा रहे हैं। अभी बहुत तबसरा हुआ है। इसके पीछे ईमानी कमजोरी का बहुत बड़ा दखल है। हमारी जो हालत है, हमारा जो माहौल है मेरे भाई और बुजुर्गों, जहां ईमान का मुज़ाकरा नहीं, बच्चा जिन आंखें खोल रहा है किसी घर में, अब शुरू से गानों का माहौल, कहीं शराब का माहौल, कहीं जुआ का माहौल, अजीब व गरीब माहौल है, बेपर्दगी का माहौल, नेकियों का दूर दूर तक गुजर नहीं है। इस माहौल में बच्चा पल रहा है। उसके बाद न कहीं तालीम और तरबियत का कोई इंतजाम किया जाता है। उसी हाल में बच्चा जवान होता है, बड़ा होता है। कभी कभी अफसोस तो इस बात पर होता है कि जो लोग शराब पीने वाले लोग हैं या ताश खेलने वाले लोग हैं या और दूसरी गलती, वो अपने बच्चों को बहुत मौके पर इस्तेमाल करते हैं। शराब पीना है, गिलास अपने बच्चे से मंगवा रहा है, ताश खेलना है, बच्चे से ताश मंगवा रहा है, और उसके अलावा एक आदमी मोबाइल में गाना सुन रहा है अपने घर में, उसका बच्चा भी है, खुद भी है, बीवी है, सब है। सब लोगों के सामने में आदमी कोई गुनाह कर रहा है, उसके कितने बुरे असरात पैदा होंगे। मेरे भाई और बुजुर्गों, बुनियादी कमजोरी आज हम अपने घरों के हाल का जायजा ली। अखलाकी कमजोरी है, जबान की खराबी है, बर्दाश्त की कमी है, कोई किसी को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं। तो एक बुनियादी वजह यही है। हम माँ बाप की भी जिम्मेदारी है कि हम अपने अंदर नरमी पैदा करें, बर्दाश्त करें और अपने अंदर अच्छाइयां पैदा करें, अपने आप को नेकियों पर लाएं, अपने आप को गुनाहों से दूर रखें। उसके अच्छे असरात इंशाअल्लाह औलाद में मुंतकिल होंगे। फिर औलाद की भी जिम्मेदारी है कि माँ बाप की तरफ से, चाहे आपको समझ में आ रहा है कि माँ बाप गलती पर है या उनकी तरफ से ज्यादती हो रही है, लेकिन औलाद की जिम्मेदारी है कि एक तरफा तौर पर माँ बाप का एहतराम करे, माँ बाप का इकराम करे, और जानबूझ भी रहा हो आदमी कि माँ बाप हमारे साथ इंसाफ नहीं कर रहे, बहुत से लोगों को शिकायत है, लेकिन उसके बावजूद जब आदमी सब्र करेगा और बर्दाश्त की जिंदगी गुजारेगा तो अल्लाह तबारक व तआला देर सवेर माँ बाप के दिल में नरमी पैदा कर देंगे। और एक बात अच्छी तरह कान खोलकर सुन लीजिए, गुनाह में जुल्म बहुत बड़ा गुनाह है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकी दावतल मज़लूम फ़इन्नहु लैसा बैनहु व बैनल्लाहि हिजाबुन, कि मजलूम की आह से बचो, इसलिए कि उसके दरमियान और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं। आह जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, बादलो हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। जब किसी को सताया जाता है और उसके दुखे दिल से जो आह निकलती है तो वो डायरेक्ट अल्लाह तबारक व तआला के पास पहुंचती है। वो आह, उस आह के दरमियान में कोई रुकावट नहीं होती है। हदीस शरीफ में यह भी सराहत है कि खा वो मजलूम काफिर ही क्यों ना हो, मुशरिक ही क्यों ना हो, कोई आदमी किसी काफिर और मुशरिक पर भी कोई जुल्म करता है और इंसाफ से हटकर कोई काम करता है और वो मजलूम है, तो खुदावंद कुद्दूस के नजदीक वो इस नेक आदमी को तबाह बर्बाद करके रख देगी। याद रखिए, एक आह किसी की तबाही के लिए काफी है, चाहे वो कोई भी हो। तो कोई औलाद अपने माँ बाप को सताकर माँ बाप की आह लेगा तो उस आह के अंदर क्या खतरनाक असर होगी आप अंदाजा लगा सकते हैं। और कोई माँ बाप अपने बेटा ही को सताकर अगर बेटा ही की आह ले रहे हैं तो उन लोगों के लिए भी खतरे की बात है। दोनों जबरदस्त जिम्मेदारियां हैं। अगर माँ बाप भी समझे कि ये मेरा बेटा है और खुदावंद कुद्दूस के नजदीक हमको भी हिसाब देना होगा, अगर हमारी तरफ से जुल्म हुआ है तो इंशाअल्लाह माँ बाप भी
اپنے اندر اعتدال اور صحیح راستہ پیدا کریں گے. اور اگر اولاد یہ سمجھے گی کہ خدا کے یہاں ہم کو جواب دینا ہے اور ماں اور باپ کا اگر دل دکھے گا تو ہمارے اوپر، یاد رکھیے ماں باپ کی خوشی میں خدا کی خوشی ہے، ماں باپ کی رضا میں خدا کی رضا ہے. ماں باپ کی خوشی میں روزی کی برکت ہے، روزی کی برکت ہے ماں باپ کی خوشی میں. اور ساس اور بہو کے تعلق سے بھی سب کی ذمہ داری ہے. ایک ساس کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ کوشش کرے کہ اس کی ذات سے کسی بہو کو نہیں ستایا جائے، اس لیے کہ اگر بلا وجہ آپ اس کو ستا رہے ہیں اور اس کا دل دکھ رہا ہے، یہ بھی اللہ کی بندی ہے، کسی کی بیٹی ہے، اگر اس کی آہ اللہ کے پاس جائے گی تو اس کا وبال آپ پہ پڑے گا، آپ کا گھر ستیہ ناش ہوگا. ایک بہو کی بھی ذمہ داری ہے کہ ایک ساس آپ کے ماں ہے، اگر آپ کی حرکتوں کی وجہ سے آپ کے ماں کا اگر دل دکھ رہا ہے اور اس کی آہ اگر فلک پر جائے گی اور خداوند قدوس کا غضب نازل ہوگا تو آپ کا گھر برباد ہوگا. آج بات چھوڑ دیجئے، آدمی کو اپنی ذات سے محبت نہیں ہے، اپنی ذات سے خیر خواہی نہیں. بھائی ماں باپ ہے، اپنی اولاد کے بارے میں ایک دم سے کڑا ایکشن لیتا ہے. بھائی وہ آپ کا بیٹا ہے، اگر آپ 1000 بددعائیں دے رہے ہیں، آج بددعا دے رہے ہیں، یاد رکھیے ماں باپ کی بولی جو بولتے ہیں وہ قبول ہوتی ہے. کوئی بات ہوا فضا میں نہیں جاتی ہے، ہنسی اور مذاق میں بھی آدمی پوچھ لیجئے جھوٹ نہیں بول سکتا ہے. آپ جو کچھ بھی بول رہے ہیں وہ لکھا جا رہا ہے. ماں باپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے اولاد کے بارے میں برداشت کرے. آپ بددعا دے رہے ہیں. لوگ ہماری ماں کی زبان اللہ، بات بات میں لقوہ، کینسر، ٹی وی، دھرتی پکڑانے والی باتیں. آپ صبح سے شام تک ماں کی زبان پر سوائے برائیوں کے کچھ نہیں. اپنے بچے کو، گود کے بچے کو، دودھ پیتے بچوں کو بددعائیں دے رہی ہے. اللہ کے بندے، بچوں کو تو شعور نہیں ہو رہا ہے، بے شعوری میں اس نے آپ کے بستر پر پیشاب کر دیا، آپ کا چلم پھوڑ دیا، آپ کا موبائل توڑ دیا. آپ بددعا دے رہے ہیں کہ تم کو یہ ہو، تم کو وہ بیماری ہو، تم کو یہ ہو. قبول ہو گئی، زندگی بھر بیٹا پریشان رہے گا. بیٹا پریشان رہے گا تو آپ بیٹے کے لے کر در در بھٹکیں گے، یہاں علاج کرائیں گے، وہاں علاج کر. لیکن بھول جاتی ہے مائیں کہ ہو سکتا ہے کہ ہماری ان بددعاؤں کا اثر ہوگا. جب تک بالغ نہیں ہوتا ہے بچہ، غیر مکلف ہوتا ہے اور خداوند قدوس کے یہاں اس کا کوئی مواخذہ نہیں ہوتا ہے، تو ماں اپنے بچوں کو گود میں پالتی ہے، ساتھ میں بے شمار بددعائیں دیتی ہے. جہالت کی وجہ سے ان کو معلوم نہیں ہے کہ ان بولیوں کے بھی اثرات ہیں. میرے بھائیوں اور بزرگوں، بہت سارا تذکرہ چلا ہے، اس لیے ہم ماں اور باپ سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنے بال بچوں کے بارے میں محتاط رہیے. اللہ سے مانگیے کہ اللہ ہمارے بچوں کو نیک و صالح بنا دیجئے. اگر نافرمان ہے تو اللہ سے کہیے کہ اللہ فرما بردار بنا دیجئے، نیک بنا دیجئے، اچھا بنا دیجئے. اور اولاد کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ ایک طرفہ طور پر برداشت کیجئے. آپ کی عقل کہہ رہی ہے، سماج کا کہنا ہے، سب کا کہنا ہے کہ ماں باپ تمہارے ساتھ ظلم کر رہا ہے، لیکن اللہ نے کہا ہے وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. تو اللہ کی بات مان کر خدا کی فرما برداری کے لیے جب ہم صبر و ضبط کے ساتھ اپنے ماں باپ کے طرف سے ہونے والی زیادتیوں کو اور اپنے ماں باپ کی طرف سے ہونے والی ناگوار باتوں کو جب بشاشت کے ساتھ، دل کی وسعت کے ساتھ جب ہم گوارا کریں گے، ہم قبول کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس برداشت کے نتیجے میں آسمان سے اپنی رحمتوں کی بارش کریں گے، اپنی عنایتوں کے خزانے ہمارے اوپر خداوند قدوس انڈیل دیں گے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ آدمی زندگی سیکھے، صبر سیکھے، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک سیکھے. آج ہماری انہی کمزوریوں کی وجہ سے تمام تر مال و دولت کی سہولت کے باوجود، بہترین گھر بار کے باوجود ہر گھر جہنم بنا ہوا ہے. خوشی نہیں ہے گھروں کے اندر، خوشی گھروں سے ختم ہے. اس کی بنیادی وجہ ہماری اخلاقی کمزوریاں ہیں.